باب من يجوز دفع الصدقة إليه ومن لا يجوز. قال الله تعالى: إنما الصدقات للفقراء والمساكين، الآية. فهذه ثمانية أصناف فقد سقط منها المؤلفة قلوبهم، لأن الله تعالى أعز الإسلام وأغنى عنهم، والفقير من له أدنى شيء، والمسكين من لا شيء له. باب من يجوز دفع الصدقة إليه ومن لا يجوز. یہ باب ہے ان لوگوں کے بیان میں کہ جائز ہے انہیں صدقہ یعنی زکات دینا، ومن لا يجوز اور وہ جنہیں دینا جائز نہیں بھائی. تو اس باب کے اندر صاحب قدوری آپ کو بتلائیں گے کن لوگوں کو زکات دی جا سکتی ہے اور کن لوگوں کو زکات نہیں دی جا سکتی، زکات نہیں دی جا سکتی. قال الله تعالى، اللہ تعالی فرماتے ہیں: انما الصدقات للفقراء والمساكين، الايه. بھائی قرآن میں اللہ فرماتے ہیں، بھائی یہ آیت سورہ توبہ کے اندر ہے، آیت نمبر 60. بھائی اللہ تعالی فرماتے ہیں: انما الصدقات للفقراء والمساكين. صدقات جو ہیں وہ تو حق ہیں فقراء کا، یعنی صدقات فقراء کے لیے ہیں، والمساکین اور مسکینوں کے لیے، والعاملین علیہا اور وہ جو اس پر اس کی تحصیل پر عمل کرنے والے، تحصیل کے لیے عمل کرنے والے ہیں، تحصیل کے لیے کیا کرنے والے ہیں، کام کرنے والے، یعنی وہ جو کارکن ہیں، یہ وہ کام کرنے والے ہیں حکومت کی طرف سے، بیت المال کی طرف سے مقرر ہیں، جاتے ہیں اور لوگوں سے کیا کرتے ہیں، زکات کا مال اکٹھا کرتے ہیں، وہ عاملین ہیں. اس یہ جو زکات کا مال اکٹھا کرتے تھے ان کو ساعی کہا جاتا تھا. کیا کہا جاتا تھا؟ ساعی. حکومت بیت المال کی جاتے تھے اور ساروں سے زکات وصول کرتے تھے اور بیت المال میں جمع کرواتے تھے. بھائی تو جی آیت میں ذکر ہو رہا ہے بھائی کن کن لوگوں کا حق ہے زکات، کن کو دی جائے گی؟ فقراء ہیں، ایک نمبر ایک ہے فقراء، نمبر دو ہے مساکین، نمبر تین کیا ہے، والعاملین علیہا اور جو والعاملین علی تحصیلہا علی تحصیل الزکات اور وہ جو عمل کرنے والے کام کرنے والے ہیں کس چیز کے لیے، اس کی تحصیل کرنے کے لیے، والمؤلفۃ قلوبہم اور جو مؤلفۃ القلوب ہیں بھائی، مؤلفۃ القلوب ہیں جی، آگے ابھی میں تفصیل بیان کرتا ہوں بھائی. وفی الرقاب اور کس کے اندر، گردنوں میں، گردنوں میں بھائی یعنی گردنوں کو چھڑانے میں، یعنی غلاموں کو آزاد کروانے میں یہ زکات کیا کی جائے گی، خرچ کی جائے گی. والغارمین اور مقروضوں کے قرضے سے چھڑانے میں بھائی، غارم مقروض کو کہتے ہیں. وفی سبیل اللہ اور کس میں بھائی، وہ جو اللہ کے راستے میں ہیں ان کا حق ہے. وابن السبیل اور مسافر جو ہے اس کا حق ہے. فریضۃ من اللہ یہ حکم فرض ہے اللہ کی طرف سے. واللہ علیم حکیم اور اللہ خوب جاننے والے اور خوب حکمت والے ہیں. تو یہ آٹھ مصارف بیان ہوئے بھائی، زکات کے کتنے مصارف بیان ہوئے؟ آٹھ مصارف بیان ہوئے. سب سے پہلے کس کا ذکر ہوا؟ فقراء کا بھائی، جو فقیر ہیں. دوسرے کس کا ذکر ہوا؟ مساکین. بھائی فقیر اور مسکین میں کیا فرق ہے، صاحب قدوری آگے خود بتلائیں گے بھائی. یہ فقیر اس کو کہتے ہیں جس کے پاس تھوڑا بہت کچھ ہو بھائی، نصاب کے بقدر تو نہیں ہے اس کے پاس لیکن تھوڑا بہت مال اس کے پاس ہے، اسے فقیر کہیں گے. اور مسکین وہ ہے جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے بھائی، اس کو کیا کہیں گے؟ مسکین بھائی. اس کے بعد کیا تیسری قسم کون سی ذکر ہوئی؟ عاملین علیہا.
جو زکات کو اکٹھا کرنے والے ہیں، اس کی اکٹھا کرنے کے لیے کام کرتے ہیں بھائی، ان کو بھی دیا جائے گا جی. والمؤلفت قلوبهم بھائی، تو یہ مؤلفت القلوب آ گئے بھائی، یہ چوتھی قسم کے وہ لوگ ہیں جنہیں زکات دی جائے گی. بھائی یاد رکھیے، مؤلفت القلوب، اللہ یؤلف تالیف کا معنی ہوتا ہے جوڑنا، جوڑنا ملانا. تو یہ یہ کچھ لوگ تھے بھائی جن کو حضور علیہ السلام زکات کے مال میں سے دیا کرتے تھے، زکات کے مال میں سے ان کی تالیف قلب کے لیے. کس کے لیے؟ تالیف قلب کے لیے. کچھ مسلمان بھی تھے، کچھ کافر بھی تھے. کافر تو وہ تھے، کچھ کافروں کو دیا جاتا تھا تاکہ وہ اسلام کی طرف مائل ہو جائیں. اسی طرح بعض کافروں سے کے شر کا خطرہ ہوتا تھا، یہ مسلمانوں کو تکلیف نہ پہنچائیں بھائی، تو ان کے شر کو اپنے سے دور رکھنے کے لیے کیا کیا جاتا تھا، ان کو زکات میں سے مال دیا جاتا تھا. یہ بھی مؤلفت القلوب میں سے تھے. اسی طرح مسلمانوں میں بھی بھائی جو نئے نئے مسلمان ہوتے تھے تو ان کو بھی کیا کیا جاتا تھا، تاکہ اسلام کے ساتھ ان کا دل اچھی طرح جڑ جائے، مسلمانوں کے ساتھ ان کا دل اچھی طرح جڑ جائے بھائی. اسی طرح جو نئے مسلمان ہوتے تھے، ایمان کمزور ہے ابھی بھائی، سمجھ میں آیا، ان کو دیا جاتا تھا. اسی طرح جو سرحدوں پر لوگ ہوتے ان کو بھی دیا جاتا تھا، تاکہ اگر دشمن حملہ کرے تو یہ کیا کرے، ان کا مقابلہ کریں بھائی، اچھی طرح مقابلہ کریں. تو یہ مؤلفت القلوب ہیں بھائی، یہ سارے کیا ہیں، یعنی ان کو تالیف قلب کے لیے، ان کے دلوں کو اسلام کے ساتھ، مسلمانوں کے ساتھ جوڑنے کے لیے، ان کے شر سے بچنے کے لیے بعض کو دیا جاتا تھا، بعضوں کے دل کو اسلام کی طرف مائل کرنے کے لیے دیا جاتا تھا، اور جو مسلمان نئے مسلمان بعض ہوتے، ایمان ابھی کمزور ہوتا، ان کے دل کو کیا کرنے کے لیے، اب زیادہ مائل کرنے کے لیے کہ خوب ایمان پختہ ہو جائے، ان کے تعلق بڑھ جائے، اس لیے ان کو یہ مال دیا جاتا تھا. یہ لوگ کیا کہلاتے ہیں، مؤلفت القلوب بھائی، مؤلفت القلوب بھائی. لیکن دیکھیے ذرا کتاب دیکھ لیں تھوڑی سی بھائی، پھر میں تفصیل بتلاتا ہوں آپ کو. قال اللہ تعالی انما الصدقات للفقراء والمساکین الآیت، اس کو منصوب پڑھ سکتے ہیں، الآیت مرفوع بھی پڑھ سکتے ہیں. اگر اس کو مرفوع پڑھیں، الآیت کیا معنی، تو یہ مبتدا ہے، خبر محذوف ہے. اے الآیت معلومتن، آیت کیا ہے، معلوم ہے بھائی، تھوڑی سی آیت لکھ دی، باقی پوری آیت نہیں لکھی کہ لمبی آیت ہے، آیت آپ سب کو معلوم ہے بھائی. یا الآیت اس کو منصوب پڑھیں گے تو یہ مفعول بنے گا، اور یہاں فعل محذوف ہے. اے اقرا الآیت، ہم نے تو تھوڑی سی آیت لکھ دی، آپ کیا کیجئے، آیت پوری پڑھ لیجئے. سورت سمجھ میں آ گئے، تو دونوں طرح جائز ہے. فہذہ ثمانیہ اصناف، تو یہ کل کتنی اقسام ہوئی، آٹھ، تو یہ آٹھ اقسام ہوئی. فقد سقط منہ المؤلفۃ قلوبہم، اور پس تحقیق ساقط ہو گئے ہیں ان میں سے مؤلفۃ القلوب. مؤلفت القلوب کیا ہو چکے ہیں، ساقط ہو گئے ہیں، اب صرف سات رہ گئے ہیں. زکات کے مصارف بیان ہو رہے ہیں، کن کن لوگوں کو زکات دی جا سکتی ہے. کل آیت میں کل کتنے بیان ہوئے، آٹھ. صاحب قدوری فرما رہے ہیں کہ آٹھ ذکر ہوئے تھے، لیکن ان میں سے ایک قسم کیا ہو چکی، ساقط ہو چکی ہے. اب باقی کتنی قسمیں رہ گئیں، سات قسمیں رہ گئی ہیں بھائی. کون ساقط ہوئے، کیا بتلایا، مؤلفت القلوب بھائی، یہ ساقط ہو گئے بھائی، یہ ساقط ہو گئے بھائی.
تو حضور علیہ السلام صالح قلب کے لیے میں نے ذکر کیا اس قسم کے جو لوگ ہوتے تھے، کچھ کفار تھے، کچھ نو مسلم وغیرہ تھے، ان کو مال دیا کرتے تھے زکات کے مال میں سے، یہ مؤلفت القلوب ہیں. لیکن بعد میں یہ ساقط ہوئے. بھائی کس طرح کہ واقعہ یوں ہوا کہ عمر حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کا زمانہ تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے تشریف لے جا چکے تھے بھائی. تو دو سردار تھے بھائی، عیینہ اور اقرع، ان یہ بھی مؤلفت القلوب میں سے تھے، ان کو بھی مال دیتے تھے حضور علیہ السلام. یہ آئے حضرت صدیق اکبر کے پاس، خلیفۃ المسلمین تھے، کہ اے خلیفہ ہمیں فلاں بڑی جاگیر ہے، وہ آپ ہمیں عنایت فرما دیجئے، بڑی کوئی زمین وغیرہ تھی بھائی. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لکھ کر دے دیا بھائی، رسید بھی حوالے کر دی کہ ہاں وہ زمین جاؤ بھائی تمہیں دے دی، اور باقاعدہ رسید بھی لکھ کر دے دی. تو یہ دو سردار تھے بھائی، ایک کا نام عیینہ اور دوسرے کا اقرع تھا، الف قاف دو نقطوں والا، را اور عین. اچھا انہوں نے رسید تو لے لی، پھر آپس میں کہتے ہیں بھائی حضرت صدیق نے تو ہمیں اجازت دے دی ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی بڑے آدمی ہیں اور مسلمانوں کے معتبر لوگوں میں سے ہیں، اور ان سے بھی تصدیق کروا لیتے ہیں تاکہ کل کو کوئی پھر ہمیں تنگ نہ کرے بھائی. چنانچہ آئے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر پر تھے، وہ بلوایا بھائی، آواز دی، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے بھائی. پوچھا کیا بات ہے؟ کہا کہ ہم جاگیر لینے آئے تھے، اور حضرت صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں ان سے ہم نے یہ، انہوں نے ہمیں جاگیر دے دی اور یہ لکھ کر بھی دے دیا، ہم چاہتے ہیں آپ بھی اس کی تصدیق کر دیں. کیا کر دیں؟ تصدیق کر دیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا اچھا تصدیق کر دی ہے، اچھا انہوں نے رسید دے دی ہے بھائی، لکھ دیا، کہتے ہیں ہاں لکھ کر دے دیے. کہتے ہیں لاؤ دکھاؤ ذرا، مجھے بھی دکھاؤ بھائی. انہوں نے کاغذ پکڑایا، وہ کاغذ ہو گیا جو چمڑا جس پر لکھ کر دیا تھا، حضرت عمر کاغذ پکڑا بھائی اور پہلے اس پر تھوک دیا جلدی سے، اس کو آپس میں مل دیا، ساری لکھائی خراب کر دی، اور پھر اس کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، اور کہا کہ تمہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم صرف اس لیے دیا کرتے تھے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں تالیف قلب کے لیے دیا کرتے تھے، اور یاد رکھو اب اسلام قوی ہو چکا ہے، اللہ نے اسلام کو قوت عطا فرما دی ہے، اب ہمیں تمہیں مال دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اب تو یا تم اسلام پر رہو یا پھر ہمارے اور تمہارے درمیان تلوار فیصلہ کرے گی بھائی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عجیب شان ہوتی تھی بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو وہ جو کاغذ تھا اس کو پھاڑ دیا بھائی، ٹکڑے ٹکڑے کر دیا. وہ بڑے پریشان ہوئے، یہ کیا ہوا بھائی، سارا بنا بنایا کام انہوں نے ہمارا خراب کر دیا. پھر واپس آئے حضرت صدیق اکبر کے پاس اور ان سے کہا کہ حضرت عمر نے ہمارا کاغذ پھاڑ دیے، آپ خلیفہ ہیں یا عمر خلیفہ ہیں؟ آپ نے تو ہمیں لکھ کر دے دیا تھا، آپ خلیفہ ہیں یا عمر خلیفہ ہیں؟ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہوا انشاءاللہ تعالی، وہ ہوں گے خلیفہ اگر اللہ نے چاہا. یہ اشارہ فرما دیا تھا کہ میرے بعد کون خلیفہ ہوں گے، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. چنانچہ یہ واپس چلے گئے بھائی، اور عیینہ بعد میں مرتد ہو گیا بھائی، اسلام چھوڑ دیا. بچے وہ کہیں گزرتا تھا بچے چھیڑتے تھے، عیینہ تو تم مرتد ہو گیا ہے، تو وہ کہتا تھا واللہ میں مسلمان کب ہوا تھا بھائی، معلوم ہوا صرف دکھانے کے لیے کچھ مسلمان ہوا تھا تاکہ مال مجھے ملتا رہے بھائی. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے رد فرما دیا، اور تمام صحابہ بھی اس وقت موجود تھے بھائی، حضرت صدیق کا زمانہ تھا، ابھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا، کچھ ہی عرصہ ہوا تھا، سال بھی نہیں ہوا. تو سارے صحابہ بھی ہیں لیکن کسی نے رد نہیں فرمایا، معلوم ہوا سارے صحابہ کا اس پر کیا ہو گیا، اجماع ہو گیا بھائی، اجماع ہو گیا، اجماع ہو گیا. تو اجماع ہوا، تو یہ قسم ساقط ہے مولانا، یہ قسم اب نہیں ہے بھائی. لیکن اس پر اشکال ہوتا ہے مولانا، اجماع کی وجہ سے قرآن کی کسی حکم کو ساقط نہیں کیا جا سکتا بھائی،
اگر یہ دلیل پیش کی جائے کہ یہ مؤلفت القلوب کیوں ساقط ہے، قرآن میں تو اللہ فرما رہے ہیں، ہم کہیں اس پر سب کا کیا ہو گیا تھا، اجماع، سب کا اجماع ہو جائے، جب قرآن میں ایک حکم ہے تو پھر وہ ساقط نہیں ہو سکتا، بھائی وہ تو اللہ کا حکم ہے، اجماع کیا ہے اس کے مقابلے، اگرچہ قوی دلیل ہے، قطعی دلیل ہے اجماع، آگے آپ پڑھیں گے، اجماع کہتے ہیں سارے مجتہدین اور علماء کسی ایک مسئلے پر اکٹھے ہو جائیں، یہ کیا کہلاتا ہے اجماع، سمجھے، اس کا منکر بھی کافر ہوتا ہے اس چیز کا، تو یہاں پر بھی سارے صحابہ کا اجماع ہو گیا، لیکن بہرحال اجماع جتنی بھی قوی دلیل ہے اس کا انکار کرنے والا کافر بھی ہے، لیکن قرآن کے کسی حکم کو اجماع کے ذریعے باطل نہیں کیا جا سکتا، تو وجہ یہ مولانا کہ یہ دراصل یہ حکم یہ نہیں کہ اجماع کی وجہ سے ختم، یہ حکم ختم ہوا ہے علت کی وجہ سے، اس کی وجہ کیا تھی اس حکم کی، کیونکہ اسلام ضعیف تھا، کیا تھا ضعیف، تو یہ حکم ویسے نہیں تھا کہ ہمیشہ دیتے رہو، بلکہ اس کی علت کیا تھی، ضعف اسلام، اور جب ضعف اسلام علت ختم ہوئی تو مؤلفت القلوب کو دینا بھی کیا ہو گیا ختم، پھر ضعف اگر آ گیا کسی زمانے کے اندر تو پھر کیا ہو جائے گا، پھر کیا مؤلفت القلوب کو دینا زکات جائز ہو جائے گا، بھائی صورت سمجھ میں آ گئی، تو یہ حکم کی علت ختم ہوئی تو ضرورت کی بنا پر تھا، یہ حکم ضرورت کی بنا پر ہے، معلوم ہوا کہ یہ اس حکم کو بالکل، یہ حکم بالکل ختم نہیں ہوا بلکہ اس کی علت ختم ہو گئی، اس پر سب کا گویا اتفاق ہو گیا سارے صحابہ کا کہ اس حکم کی کیا علت تھی، کہ اسلام کیا تھا ضعیف تھا، اس وجہ سے ان کو دینے کا حکم دیا گیا تھا، اور علت جب ختم ہوئی تو حکم بھی ختم، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ اب پکا پکا ختم ہو گیا، علت پھر آ گئی تو حکم قرآن میں ہے، پھر اسی طرح کیا ہو جائے گا، حکم پھر آ جائے گا، مؤلفت القلوب کو زکات دینا جائز ہو جائے گا، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، تو یہ تفصیل یاد رکھنا بھائی، یہ تفصیل، تو کہتے ہیں فقد سقط منها المؤلفة قلوبهم، تو تحقیق ساقط ہو گئے ان میں سے مؤلفة القلوب، لأن الله تعالى أعز الإسلام وأغنى عنهم، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے معزز فرما دیا اسلام کو، یعنی اسلام کو عزت دے دی، قوت اللہ نے نصیب فرما دی، وأغنى عنهم، اور اللہ نے بے نیاز کر دیا، بے پرواہ کر دیا ان مؤلفۃ القلوب سے، ان سے کیا کر دیا اللہ نے، بے پرواہ فرما دیا کہ ان کی ضرورت نہیں اب ان کو دینے کی، اب آیت کے اندر فقیر کا لفظ آیا تھا اور مسکین کا فرق بتلا رہے ہیں، والفقیر من له ادنا شیء، اور فقیر وہ شخص ہے کہ جس کے پاس تھوڑی سی چیز ہو، والمسکین من لا شیء له، اور مسکین وہ ہے جس کے پاس کچھ بھی نہ ہو، والعامل يدفع اليه الامام ان عمل بقدر عمله، اور عاملین جو ہیں اب ان کے بارے میں بتلا رہے ہیں کہ جو عمل کرنے والے ہیں، یعنی زکات کو کیا کرنے والے ہیں، اکٹھا کرنے والے، اور میں نے کیا بتلایا ان کو کیا کہتے ہیں، ساعی کہتے ہیں، دیکھا نیچے لکھا بھی ہوا ہے ہوا ساعی، وہ کون ہے، ساعی ہے، تو وہ ساعی جو ہے وہ عامل جو ہے، یدفع الیہ الامام، امام دے حوالے کرے گا اس کے، ان عاملہ، اگر اس نے عمل کیا ہو، کام کیا ہو، کتنا دے گا امام، بقدر عملہ، اس کے کام کے، اس کے عمل کے بقدر اسے دے دے گا بھائی، یعنی اتنا جو اس کے لیے اور اس کے ساتھی جو اس کے مددگار تھے بھائی، ایک آدمی تو نہیں ہوگا تو وہ کیا ہو، ان کے لیے کیا ہو، کافی ہو جائے بھائی، کافی ہو جائے بھائی، تو کہا بھائی والعامل يدفع اليه الامام ان عمل بقدر عمله، اور عامل جو ہے دے گا اس کو، حوالے کرے گا اس کے امام بھائی، یعنی حاکم بھائی، ان عاملا، اگر اس نے عمل کیا ہو، کام کیا ہو، اور کتنا دے گا، بقدر عملہ، اس کے عمل کے بقدر، یعنی اتنا دے گا جو اس کے اور اس کے جو ساتھی تھے، اس کے ساتھ جو کارکن تھے، کام کرنے والے تھے، سب کو کیا ہو جائے، کافی ہو جائے بھائی،
کافی ہو جائے، ان کی ضرورت کے بقدر ان کو دے گا۔ وفی الرقاب ان یعان المکاتبون فی فک رقابہم، آیت میں کیا آیا تھا وفی الرقاب، جس کا کیا معنی؟ کہتے ہیں گردنوں میں، یا کیا معنی؟ کہ ان یعان المکاتبون، کہ مدد کیے جائیں گے جو مکاتب ہیں، فی فک رقابہم، ان کی گردنوں کے چھڑوانے میں، یعنی گردن ان کی گردنوں کے چھڑوانے میں ان کی مدد کی جائے گی۔ مکاتب کس کو کہتے تھے؟ کہ جس کو اس کے آقا نے کہہ دیا اتنا مال لے آؤ تو تم آزاد ہو، اب وہ آزاد آدمی کی طرح ہے، خدمت اس سے نہیں لے سکتے، وہ جائے گا کام وغیرہ کرے گا اور پیسے کما کر لائے گا اور پھر اپنے آپ کو آزاد کروائے گا۔ تو یہ جو مکاتب ہیں ان کی بھی، ان کی آزادی کے لیے ان کو کیا کیا جائے گا؟ وہ زکات کا مال دیا جا سکتا ہے۔ بھائی یہ مصارف میں سے ہے۔ بھائی والغارم، بھائی والغارمین آیا تھا، کہتے ہیں وہ کسے کہتے ہیں؟ کہتے ہیں والغارم من لزمہ دین، غارم وہ ہے کہ جس پر دین لازم ہو، یعنی جس پر دین آئے، قرضہ ہو، یعنی مقروض۔ کون؟ مقروض جو ہے وہ غارم ہے۔ تو مقروضوں کے قرضے کے جو مقروض ہیں ان کو بھی کیا کیا جا سکتا ہے؟ زکات دی جا سکتی ہے۔ لیکن یاد رکھیے، قرضہ تو کروڑ پتی پر بھی ہو سکتا ہے، سمجھ میں آئی بات؟ بھائی مطلب یہ ہے کہ قرضہ اتنا ہے کہ وہ قرضہ اگر ادا کیا جائے تو اس کے پاس نصاب جتنا مال بھی نہیں بچتا، 52.5 تولے چاندی کے برابر پیسے بھی نہیں۔ مثلاً ایک آدمی کے پاس بھائی 5 لاکھ روپے ہیں، لیکن اس پر قرضہ بھی 10 لاکھ کا ہے، تو دیکھا اب قرضہ ادا کرتا ہے تو پھر تو اس کے بعد کچھ بھی نہیں بچتا، اور قرضہ تو اس سے بھی زیادہ ہے۔ تو یہ غارمین میں سے ہے بھائی، اس کو دی جا سکتی ہے زکات تاکہ کیا کرے، اپنے قرضے کو اس کے ذریعے ادا کرے۔ وفی سبیل اللہ، اور آیت میں آیا تھا وفی سبیل اللہ، اس سے کیا مراد ہے؟ کہتے ہیں منقطع الغزات، غزات جمع ہے غازی کی، یعنی غزوہ کا جہاد کرنے والے جو غازی ہیں، جہاد کرنے والے ہیں، ان کے جو منقطع ہیں، کیا ہیں وہ؟ ان کے جو کٹے ہوئے ہیں۔ بھائی کس چیز سے کٹے ہوئے ہیں؟ یعنی مال سے کٹے ہوئے ہیں۔ کیا ہیں؟ بھائی مالوں سے کٹے ہوئے ہیں ان میں سے، یعنی ان میں سے جو غریب ہیں، مراد کیا ہے ان میں سے جو غریب ہیں، ان کے پاس مال وغیرہ نہیں ہے۔ بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو منقطع ہیں، کس چیز سے منقطع ہیں؟ اپنے اموال سے منقطع ہو چکے ہیں بھائی، تو مال وغیرہ نہیں۔ تو ان غازیوں، ان مجاہدین کو بھی زکات دی جا سکتی ہے جو جن کے پاس نصاب کے بقدر مال وغیرہ نہیں ہے۔ بھائی وابن السبیل، آیت میں ابن السبیل کا بھی ذکر آیا تھا، یہ یاد رکھیے ابن السبیل عربی میں مسافر کو کہتے ہیں بھائی، مسافر کو، سمجھ میں ہے؟ تو مسافر کو ابن السبیل کہتے ہیں، راستے کا بیٹا۔ راستے کا بیٹا کیوں کہا؟ کیونکہ بھائی یہ سفر کر رہا ہے، راستے کے ساتھ یہ لازم ہے، اس کو چھوڑ نہیں رہ سکتا، اسی پر چل رہا ہے، سفر کر رہا ہے، تو اس کو ابن السبیل کہتے ہیں بھائی۔ تو نام ہی رکھ دیا، مسافر کو کیا کہتے ہیں؟ ابن السبیل۔ تو ابن السبیل مسافر کو دی بھی جائے گی زکات۔ کون سا مسافر؟ کہتے ہیں من کان له مال فی وطنه وهو فی مکان آخر لا شیء له فیه۔ بھائی دیکھو، ایک آدمی ہے، وہ ہے تو بڑا مالدار، اس کا گھر بھی ہے، بنگلہ بھی ہے، کوٹھیاں بھی ہیں، گاڑیاں بھی ہیں، لیکن سفر پر گیا، سفر میں کوئی ایسا حادثہ پیش آیا کہ اس کا سارا مال اس کے پاس سے ختم ہو گیا، چوری ہو گیا، اب بیچارے کے پاس کچھ بھی نہیں، یا کسی اور وجہ سے مال سارا ختم ہوا، اب اتنا خرچہ بھی بیچارے کے پاس نہیں ہے کہ اپنے گھر کو جا سکے، تو یہ زکات کے مخارج میں سے ہے۔ کیا کیا جا سکتا ہے؟ اس کو زکات دی جا سکتی ہے۔
تو کہتے ہیں وہ ابن السبیل وہ مسافر جو ہے من کان له مال فی وطنه کہ جس کا مال تو ہو اپنے وطن کے اندر وہ ہوا فی مکان آخر اس حال لیکن یہ کیا ہے اس حال میں ہے کہ دوسری جگہ ہے لا شیء له فیہ کوئی چیز نہیں ہے اس کے پاس اس جگہ میں فہذہ جہات الزکات تو یہ ہیں زکات کی جہتیں یعنی یہ ہیں زکات کے مصارف بھائی یہ ہے زکات کے مصارف یہ بھائی ان کو دی جائے گی زکات وللمالک ان يدفع الى كل واحد منهم اور جائز ہے مالک کے لیے کہ وہ حوالے کریں ان میں سے ہر ایک کے بھائی دیکھو بھائی کل کتنے تھے آٹھ قسم پر تھے آٹھ میں سے بتلایا مؤلفت القلوب کیا ہیں ساقط باقی کتنے رہ گئے سات تو مالک چاہے تو ساتوں کو دے دے یعنی زکات تھوڑی کس کو دے دے مسافر ایسا مسافر جس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے اور تھوڑی غریب کو فقراء مساکین کو دے دے تھوڑی اسی طرح کس کو دے دے عاملین جو ہیں ان کو دے دے سب کو یعنی سب کو دینا چاہے تو سب کو بھی دے سکتا ہے یہ جائز ہے وَلَهُ أَن يَقْتَصِرَ عَلَى صِنْفٍ وَاحِدٍ اور جائز ہے اس کے لیے کہ وہ اکتفا کر لے ایک ہی قسم پر یعنی ایک ہی قسم والا جو ہے اس کو دے دے مثلا محتاج ہے اس کو دے دی کیا کیا محتاج ہے اس کو دے دی بھائی وَلَا يَجُوزُ أَن يَدْفَعَ الزَّكَاةَ إِلَى ذِمِّيٍّ اور یہ جائز نہیں ہے کہ زکات کسی ذمی کو دے دے بھائی ذمی آپ جانتے ہیں وہ کافر جو مسلمانوں کے وطن میں رہتا ہے جزیہ دیتا ہے سالانہ یعنی کہ سالانہ ٹیکس دیتا ہے بھائی اس کو نہیں دی جا سکتی بھائی زکات میں یاد رکھیے دوسرے کو مالک بنانا ضروری ہے اور وہ مسلمان ہونا چاہیے بھائی سمجھ میں آئی بات بھائی تو جو صدقات واجبہ ہیں وہ کافر کو نہیں دیے جا سکتے وہ مسلمان کو ہی دینے ہیں اور خیرات وغیرہ زائد پیسے نفلی صدقے جو کرتا ہے وہ کیا کر سکتا ہے کافر کو دے سکتا ہے لیکن جو واجب صدقات ہیں مثلا صدقہ فطر ہے عشر ہے زکوٰۃ ہے منت مانی تھی منت پوری ہوئی تو اب اس پر وہ کوئی چیز پیسے واجب ہو گئے یا کفارہ دینا ہے مثلا قسم وغیرہ کا ان چیزوں کے اندر جو پیسے ہیں شریعت کی طرف سے اس پر لازم ہوئے ہیں یہ کافر کو نہیں دے سکتا یہ کس کو دینا پڑیں گے مسلمان کو دینے پڑیں گے تو اسی لیے کہا ولا يجوز ان يدفع الزکات الى ذمین اور جائز نہیں ہے کہ حوالے کرے زکات ذمی کے ولا یبنا بها مسجد اور اس کے لیے تعمیر نہیں کیا جا سکتا مسجد کو مسجد بھی تعمیر نہیں کر سکتے زکات کے پیسوں سے کیوں وجہ یہ یاد رکھو زکات کے اندر کسی کو مالک بنانا ضروری ہے کسی مستحق کو اس مال کا مالک بنانا ضروری ہے اگر آپ مسجد تعمیر کرواتے ہیں اس سے تو آپ نے کسی کو مالک بنایا کسی مستحق کو حالانکہ کسی مستحق کو تو مالک بنانا ضروری تھا اسے مسجد نہیں بنائی جا سکتی تو کہتے ہیں ولا یبنا بها مسجد اس سے مسجد کی تعمیر بھی نہیں کی جا سکتی ولا یکفن بها میت اور اس کی ذریعے تکفین بھی نہیں کی جا سکتی کسی میت کی کیوں وہی وجہ کیونکہ مالک بنانا تملیک ضروری تھی تو میت کو اگر کفن دفن دیتے ہیں تو وہ تو تملیک نہیں ہاں میت کے جو ورثہ ہیں وہ بڑے مال اس نے کچھ چھوڑا نہیں وہ بڑے غریب ہیں ان کو دے دیتا ہے وہ مستحق ہیں پھر وہ اس مال سے کیا کرتے ہیں میت کا کفن دفن کرتے ہیں پھر ٹھیک ہے کیونکہ اس نے تو زکات کا مالک کن کو بنایا وارثوں کو انہوں نے پھر آگے خرچ کیا تملیک پائی گئی بھائی لہذا درست ہے ولا یشترى بها رقبۃ یعتق اور نہ ہی زکات کے لیے خریدا جائے گا ایسی گردن کو جسے آزاد کیا جائے کسی گردن کو نہیں خریدا جائے گا تاکہ اسے کیا کیا جائے آزاد کیا جائے اس لیے کہ بات وہی ہے کیا کرنا ضروری تھا اس میں مالک بنانا تو اس کے ذریعے تو اس نے رقبہ کو خریدا ہے اس مملوک کو کوئی مالک بنایا ہے نہیں ولا تدفع الى غنی اور نہیں دی جائے گی یہ زکات مالدار کو عربی میں مال والے کو کیا کہتے ہیں امیر کو کیا کہتے ہیں عربی میں غنی کہتے ہیں غنی
تو غنی کو بھی نہیں دی جا سکتی، بھائی مالدار ہے وہ تو مستحق ہی نہیں ہے، بھائی مستحقین مصارف بیان ہو چکے، بھائی ان میں غنی کا تذکرہ کوئی نہیں تھا بھائی. ولا يدفع المزكي زكاته الى ابيه وجده وان علا، بھائی یہاں سے یہ بتلا رہے ہیں کہ زکات دینے والا اپنے اصول کو بھی زکات نہیں دے سکتا، اپنی فروع کو بھی زکات نہیں دے سکتا، اصول جو اس سے اوپر والے ہیں، یعنی اس کا باپ ہے، دادا ہے، پردادا ہے، لکڑ دادا ہے، سکڑ دادا ہے، ان میں سے کسی کو وہ زکات نہیں دے سکتا. نیچے جو اس کے فروع ہیں، فروع ان کو بھی نہیں دے سکتا، جیسے کیا ہے، بیٹا ہے، پوتا ہے، پڑ پوتا ہے، آگے کیا ہے، پتہ نہیں، آگے تین تو معلوم ہے مجھے بھائی. تو ان تو یہ جو اوپر والے ہیں یہ کہلاتے ہیں اصول، یہ اصل ہیں اس کے لیے، اور نیچے والے کیا کہلاتے ہیں، فروع، فرا شاخ کو کہتے ہیں، تو یہ ان سے ہی آگے اولاد ہوئی ہے، تو یہ اس کے فروع ہیں مولانا. تو اصول کو بھی نہیں دے سکتا، باپ دادا پردادا وغیرہ، اسی طرح نانا پر نانا وغیرہ ان کو نہیں دے سکتا بھائی، اور فروع کو بھی نہیں، نیچے کی طرف جو اولاد ہیں. تو یہی بات بیان کر رہے ہیں، ولا يدفع المزكي زكاته الى ابيه وجده، اور نہیں دے سکتا زکات دینے والا، مزکی زکات دینے والا نہیں دے سکتا زکاتہ، اپنی زکات کس کو نہیں دے سکتا، الا ابی ہی اپنے باپ کو، وجدی ہی اور اپنے دادا کو، وان علی اگرچہ اوپر ہی کیوں نہ چلے جائیں، اس سے پر دادا لکڑ دادا تک ہی کیوں نہ چلے جائیں نہیں دے سکتا، ولا الا ولدی ہی اور نہ ہی اپنی اولاد کو، وولدی ولدی ہی اور نہ ہی اپنی اولاد کی اولاد کو، وان سفلا اگرچہ نیچے ہی کیوں نہ، جتنا بھی نیچے ہو اولاد کی اولاد کی اولاد کی اولاد ہو ہمارا نا، اس کو بھی نہیں دے سکتا، ولا الا امی ہی اور نہ ہی اپنی ماں کو دے سکتا ہے، وجد داتی ہی اور نہ ہی اپنی دادیوں نانیوں کو دے سکتا ہے، جدہ کا اطلاق نانی دادی دونوں سب پر ہوتا ہے، سمجھ میں آیا، یہ اوپر تک بھائی، اور نہ ہی اپنی نانیوں دادیوں کو دے سکتا ہے، وہ ان حالت اگرچہ اوپر تک ہی کیوں نہ ہو، یعنی نانی کو بھی نہیں، پر نانی کو بھی نہیں، آگے لکڑ نانی کو بھی نہیں، اچھا دادی کو بھی نہیں، پر دادی کو بھی نہیں، لکڑ دادی کو بھی، اچھا اس سے اوپر ہی کیوں نہ ہو، کسی کو نہیں دے سکتا، کیونکہ یہ سارے اس کے اصول ہیں، یہ مانا ہے، وہ ان حالت اگر اوپر تک ہی کیوں نہ ہو. ولا الى امراته اور نہ ہی اپنی بیوی کو دے سکتا ہے بھائی، زکات اپنی بیوی کو بھی نہیں دے سکتا، اس لیے کہ بیوی اور خاوند کے منافع عموماً مشترک ہوتے ہیں، چیزیں ایک ساتھ استعمال کرتے ہیں، تو بیوی کو دی تو گویا خود ہی اس کو اس کا نفع پہنچ رہا ہے، سمجھ میں آیا، مل کے کھائیں گے بھائی. ولا تدفع المرأة الى زوجها اور نہیں دے سکتی بیوی الى زوجها اپنے خاوند کو، عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ، کس کے نزدیک، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک بھائی، سمجھ میں آئی بات بھائی. وقال تدفع الیہ، صاحبین فرماتے ہیں کہ بیوی خاوند کو دے سکتی ہے، کہ مثلا وہ مالدار گھرانے سے آئی ہے اور یہ بیچارہ غریب ہے تو دے سکتی ہے. ولا يدفع الى مكاتبه ولا مملوكه، بھائی زکات دینے والا نہیں دے سکتا زکات الى مكاتبه اپنے مکاتب کو، ولا مملوكه اور نہ اپنے مملوک یعنی عام غلام کو بھی نہیں دے سکتا بھائی، مملوک غلام بھائی، بھائی عام غلام کو کیوں نہیں دے سکتا، کہتے ہیں اس لیے کہ غلام کے پاس جو کچھ ہوتا ہے وہ کس کا ہوتا ہے، آقا کا، تو غلام تو کسی چیز کا مالک ہی نہیں ہے، تو وہ سمجھ میں آیا، تو غلام کو دے رہا ہے گویا اس کے اپنے ہی پاس ہے، مال اس کے ہاتھ سے نکلا ہی نہیں، تو تملیق تو ضروری تھی اور تملیق پائی گئی تملیق نہیں. اسی طرح مکاتب جو ہے اس کے مال میں بھی آقا کا حق ہوتا ہے بھائی، اس نے کما کر کیا کرنا ہے، کس کو ادا کرنا ہے یہ مال، آقا کو ہی تو لا کر دینے ہیں بھائی، تو اس کے مال کے اندر بھی آقا کا حق ہوتا ہے، لہذا تملیق کامل طور پر نہیں پائی گئی، حالانکہ زکات میں تو ضروری تھی، کیا چیز، تملیق، دوسرے کو مستحق کو مالک بنایا، تو یہاں مالک مکاتب بنتا تو ہے مالک لیکن کامل مالک نہیں، کیونکہ آقا کا بھی حق ہے.
تو ان کو نہیں دے سکتا. ولا مملوک غنیین بھائی, اور کسی مالدار کے مملوک کو بھی نہیں دے سکتا بھائی, کسی مالدار کے مملوک کو بھی نہیں دے سکتا بھائی, مملوک کو بھائی. کیوں؟ کیونکہ غلام کے پاس جو کچھ ہوتا ہے وہ کس کو ہوتا ہے دراصل؟ آقا کا ہوتا ہے. تو یہ تو اسی طرح گویا کس کو دے رہا ہے؟ اس کے مالدار مالک ہی کو گویا کے دے رہا ہے. تو حالانکہ ضروری تھا کس کو دیا جائے؟ مستحق کو بھائی. وولد غنیین اذا کان صغیرا, اور اسی طرح کسی امیر کے مالدار کے بچے کو بھی نہیں دے سکتا, اذا کان صغیرا جب وہ چھوٹا ہو, یعنی بالغ نہ ہو. کسی مالدار کے نابالغ بچے کو بھی زکات نہیں دے سکتا, اس لیے کہ وہ بچے کا جب باپ مالدار ہو تو بچے کو بھی کیا شمار کیا جاتا ہے؟ مالدار شمار کیا جاتا ہے. ہاں اگر اس مالدار کے بچے جو بالغ ہیں ان کے پاس نصاب کے بقدر مال نہیں ہے تو ان کو دے سکتا ہے. کیا کر سکتا ہے انہیں؟ اگرچہ وہ بچے اپنے باپ کے ساتھ ہی کیوں نہیں رہتے, وہ انہی کا خرچہ, وہی ان کا خرچہ بھی اٹھاتا ہے, لیکن پھر بھی بالغ جو بچے ہیں باپ کے مال کو ان کا مال شمار نہیں کیا جاتا بھائی, تو ان کو دی جا سکتی ہے جبکہ وہ مستحق ہوں. وَلَا يَدْفَعُ إِلَى بَنِي هَاشِمٍ وَهُمْ آلُ عَلِيٍّ وَآلُ عَبَّاسٍ وَآلُ جَعْفَرْ وَآلُ عَقِيلْ وَآلُ حَارِثِ بْنِ عَبْدِ الْمُطَّلِبِ رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَى عَنْهُمْ وَمَوَالِيهِمْ. اچھا بھائی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو خاندان والے ہیں بھائی ان کو بھی زکات نہیں دی جا سکتی بھائی. وجہ یہ کہ زکات دراصل مال کا میل کچیل ہوتا ہے, اس سے مال پاک صاف ستھرا ہو جاتا ہے. تو یہ میل کچیل کی طرح ہے, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان کیا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کو یہ دیا جائے میل کچیل بھائی, یہ مناسب بات نہیں ہے بھائی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم زکات نہیں لیتے تھے خود بھی, اور اپنے خاندان والوں کو بھی نہیں دیتے تھے, اور جو غلام جن کو انہوں نے آزاد کیا ہو ان کو بھی یہ زکات نہیں دی جا سکتی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی, ان کو بھی زکات نہیں دی جا سکتی بھائی. تو سارا خاندان حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نہیں مراد بھائی, سارا خاندان, خاندان وہ افراد یا وہ قبیلے اس میں سے, وہ قومیں اس میں مراد ہیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کرتے تھے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ مدد کرتے تھے. یاد رکھو آپ نے پڑھا ہے بھائی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب نیا دین لے کر آئے سارے مکے والے دشمن بن گئے بھائی, سارے کفار دشمن بن گئے, لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی زیادہ تکلیف نہیں پہنچا سکتے تھے. کیوں نہیں پہنچاتے تھے؟ کیونکہ ساری ان کی قوم ان کے ساتھ تھی بھائی, اور کوئی بھی قوم اس وقت والا نا, غیرت قومی ایک بڑی چیز تھی جو آج ختم ہو چکی ہے, کہ کوئی قوم یہ گوارا نہیں کرتی تھی کہ کوئی دوسری قوم والے ہمارے کسی آدمی کو ہاتھ بھی لگائیں. بھائی اگر ہمارے کسی آدمی نے غلطی کی ہے ہمیں آ کر بتاؤ, ہم اس سے کریں گے حساب. کسی اور کو اجازت نہیں ہے کہ ہمارے کسی آدمی کو چھیڑے اور ہاتھ لگائے. تو چنانچہ اسی وجہ سے یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قوم والے بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر کا خیال رکھتے اور ان کی نصرت کرتے تھے بھائی, اور چنانچہ اسی وجہ سے دوسری قوموں والے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو زیادہ تکلیف نہیں پہنچا سکتے تھے بھائی. ایک حد تک ہوتا تھا, ایک حد تک تکلیف تو بہت بے انتہا تکالیف تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو, لیکن پھر بھی ڈرتے تھے کہ کیا ہے ان کی قوم والے ان کے ساتھ ہیں بھائی. سمجھ میں آیا؟ قوم والے ساتھ ہیں بھائی. تو یہ جو انہوں نے مدد کی تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ مراد ہیں, نصرت کرتے تھے, ان کا ذکر آ رہا ہے وہ کون کون ہیں. تو کہتے ہیں ولا يدفع الى بني هاشم, بنی ہاشم یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان ہے بھائی, بنو ہاشم والوں کو نہیں دی جائے گی زکات. وہ کون ہے؟ خود بتلا رہے ہیں, وہم آل علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آل یعنی ان کی اولاد جو ہے وہ, وآل عباس, حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد بھائی, وآل جعفر, اور حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد, وآل عقیل, اور حضرت عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد.
وآل حارث ابن عبد المطلب، اور حارث ابن عبد المطلب بھائی. مطلب یہ طا مشدد ہے، لام پر شد نہیں ہے بھائی. بعض طلبا غلطی کرتے ہیں، لام کو مشدد پڑھتے ہیں، نہیں بھائی ہمیشہ یاد رکھنا مطلب طا پر شد ہے، لام پر کسرہ ہے. تو دیکھا بنو ہاشم میں سے صرف کون کون مراد ہیں؟ آل علی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد، اور حضرت یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچزاد بھائی ہیں بھائی، حضرت علی بھائی آپ جانتے ہی ہیں خلیفہ راشد ہیں بھائی. حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں بھائی. حضرت جعفر، حضرت عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہما یہ حضرت علی کے بھائی ہیں بھائی. اور حارث یہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں بھائی، سمجھ رہے ہیں؟ کیونکہ کیا رہے ہیں، یہ بیٹے ہیں عبد المطلب کے، اور عبد المطلب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا ہیں بھائی. تو ان کو زکات نہیں دی، تو یہ ہیں بھائی، ان کو نہیں دی جا سکتی. الا بنی ہاشم ولا يدفع الا بنی ہاشم وموالیہم، اور ان کی جو موالی ہیں بھائی ان کو بھی زکات نہیں دی جائے گی، یعنی جو وہ غلام جن کو انہوں نے آزاد کیا ہو. یاد رکھیے یہ وموالیہم کا عطف بنی ہاشم پر ہے بھائی. ولا يدفع الى بنی ہاشم وموالیہم، بنی ہاشم کو بھی زکات نہیں دے گا اور ان کے موالی یعنی ان کے آزاد کردہ غلاموں کو بھی زکات نہیں دے گا بھائی. اور درمیان میں جو آیا وہ بنو ہاشم کی تفسیر کر دی کہ بنو ہاشم سے کون مراد ہیں، ہم آل علی ہوں و آل عباس ہوں و آل جعفر ہوں و آل عقیل ہوں و آل حارث بن عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہم. آزاد کیا ہو. چلیے بس مولانا، ھذا هو المرام، واللہ اعلم بحقیقۃ الکلام.